रात होने को थी। आहिल अब तक घर नहीं आया था। तूर किचन में काम कर रही थी कि अचानक लाइट बंद हो गई। हर सू अंधेरा छा गया। उसका सांस एकदम फूलने लगा। वो वहीं खामोशी से ज़मीन पर बैठ गई और आयतल कुर्सी का विर्द करने लगी। अभी कुछ ही देर हुई थी कि दरवाज़ा खुला, कदमों की आवाज़ आने लगी। तूर ने ज़ोर से अपनी आंखें बंद कर ली और अपने दुपट्टे को ज़ोर से थाम लिया और सर घुटनों पर टिका लिया। उसके पढ़ने में मज़ीद शिद्दत आई थी। उसके पढ़ने का शुगल अभी जारी था कि आहिल किचन में दाखिल हुआ। उसने टॉर्च ऑन की हुई थी। उसकी नज़र अचानक एक कोने पर बैठी तूर पर पड़ी। उसको उसकी ये हालत देखकर बहुत हंसी आई। वो बिल्कुल एक छोटे बच्चे की तरह डरी सहमी बैठी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता उसकी जानिब बढ़ा। उसने उसके सर पर हाथ रखा ही था कि तूर की चीख पूरे किचन में गूंजी। उफ़ अल्लाह, मैं हूँ, क्यों पागलों की तरह चिल्ला रही हो? आहिल ने अपने कान बंद करते हुए कहा। तूर ने अपनी आंखें खोलीं तो सामने उसी जालिम को खड़ा पाया। एक तो इतनी लेट आते हैं, ऊपर से अच्छे भले इंसान की जान निकाल देते हैं, ऊपर से अंधेरा। अगर मुझे कुछ हो जाता या मैं मरा जाती। इससे आगे वह कुछ बोलती, आहिल ने उसके होंठों पर उंगली रख दी। मेरे सिवा किसी को भी हक नहीं कि वो तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाए, तो ये अंधेरा क्या चीज़ है? और लगता है तुम्हें मरने का कुछ ज़्यादा ही शौक़ है, मगर अफसोस मैं ये होने नहीं दूँगा। आहिल ने उसकी बात काटी और तल्खी से कहा। उफ़, इस कदर नफ़रत थी लहजे में। तूर की आंखें नम हुईं। उसने उसके लबों से उंगली हटाई और बाहर की जानिब बढ़ गया। तूर वहीं साख्त खड़ी रही। आहिल ने बाहर जाकर देखा, यूपीएस बंद हो गया था। उसने ऑन किया और वापस अंदर की जानिब बढ़ गया। तूर अभी भी वैसे ही खड़ी थी। आहिल ने एक नज़र उसे देखा और ऊपर चला गया। तूर वापस अपने हवास में आई और बर्तन लगाने लगी। थोड़ी देर बाद आहिल भी रफ से हुलिये में किचन में दाखिल हुआ और खाना खाने बैठ गया। आज काफ़ी अरसे बाद आहिल ने अच्छे से घर का खाना खाया था। वैसे बुआ होती थीं, वो बनाती थीं, लेकिन उनके हाथ में भी इतना जायका ना था। आहिल ने दिल ही दिल में उसके खाने की तारीफ़ की। वो बर्तन समेटने लगी जबकि आहिल वहीं कुर्सी पर बैठा रहा। तूर को हौसला मिला कि वो साथ है, वरना डर की वजह से उससे काम नहीं हो पाता था। उसने जल्दी जल्दी सब कुछ समेटा। आहिल उसकी हर हरकत नोट कर रहा था, लेकिन ज़ाहिरी तौर पर अनजान बना बैठा था। वो जानता था कि तूर को अकेले में डर लगता है, तो किसी एहसास के तहत वो वहीं बैठा रहा। वो ख़ुद नहीं जानता था कि वो क्यों उसका ख्याल कर रहा है। काम हो गया है। वो अपनी ही सोचों में बैठा था कि तूर की आवाज़ आई। वो खामोशी से उठा और कमरे की जानिब बढ़ गया। तूर भी उसके पीछे हो ली। मैं सुबह से बुआ को बुलवा लूँगा, आहिल ने कहा। तूर खामोश रही। वो आकर सब काम कर जाया करेंगी और जब तक मैं नहीं आऊँगा वो तुम्हारे साथ ही रहेंगी, उसने वजाहत दी। जी अच्छा, तूर बस यही कह पाई। मैं अब थका हुआ हूँ, सोने लगा हूँ। तुम भी सो जाओ, क्योंकि अगर मैं सो गया तो फिर उठने नहीं वाला और मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा कि कोई मेरी नींद ख़राब करे। उसका इशारा किस जानिब था तूर बखूबी समझ गई थी, इसलिए बग़ैर वक्त ज़ाया किए फ़ौरन बिस्तर पर लेट गई और आँखें मूंद लीं। सुबह उसकी आँख खुली, कमरे में कोई भी मौजूद नहीं था। उसकी नज़र घड़ी पर पड़ी तो सुबह की 10 बजा रही थी, मतलब आहिल ऑफिस जा चुका था। उसने बेख्तियार अपना सर थामा। ओहो, इतनी देर हो गई। वो फ़ौरन उठी और फ्रेश होने चल दी। कुछ देर बाद वो बाहर निकली, बाल बांधे और नीचे की जानिब चल दी। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि दरवाजे पर घंटी बजी। पहले तो वो सोच में पड़ गई कि इस वक्त कौन आ सकता है, लेकिन जब याद आने पर दरवाजे की जानिब बढ़ी और दरवाज़ा खोला तो सामने एक खातून खड़ी थी। जी, आप कौन? बेटा, आहिल ने बुलाया था। मैं उसकी बुआ हूँ, उन्होंने शफकत से कहा। तूर साइड पर हुई, उन्हें अंदर आने का रास्ता दिया। बेटा, आपने नाश्ता कर लिया है? उन्होंने सवाल किया। नहीं, असल में मैं आज देर से उठी थी तो बस। चलो आप बता दो क्या लोगी, मैं बना देती हूँ, उन्होंने शफकत से कहा। तूर की आंखों में नमी आई, मगर उसने फ़ौरन छुपा ली। तूर भी उनके पीछे किचन में चली गई और कुर्सी पर बैठ गई। बुआ साथ साथ तूर के लिए नाश्ता बना रही थीं और बातें भी कर रही थीं, और तूर बस उनके सवालात के जवाब दे रही थी। बेटा, आपके मामा बाबा कहाँ होते हैं? उन्होंने सवाल किया। मैं जब छोटी थी तब उनकी डेथ हो गई थी, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया। बेटा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं था मालूम, उन्होंने फ़ौरन माफ़ी मांगी। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, तूर बमुश्किल मुस्कुराई। बेटा, आप शादी से पहले क्या करती थी? उन्होंने मौजू बदला। पढ़ती थी, मुख्तसर सा जवाब आया। तो यूँ अचानक शादी?
بس یہی سوال تھا جس سے وہ دور بھاگتی تھی۔ میں ذرا باہر دیکھ لوں، وہ کہہ کر باہر نکل گئی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اس کی زندگی بدلی تھی، مگر کیا حقیقت تھی، اس سے صرف وہ ہی واقف تھی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا نے صبح کو مزید خوشگوار بنا دیا تھا۔ پرندوں کی چہچہانے کی آواز کہیں فضا میں شامل تھی، جو اس وقت کو مزید خوبصورت بنا رہی تھی۔ یوں ہی صبح کی ایک دیوانی لان میں ٹہل رہی تھی اور پھولوں کو چھو رہی تھی، خوش ہو رہی تھی۔ بیٹا اندر آ جاؤ، بیمار ہو جاؤ گی۔ وہ ابھی بھی پھولوں کو چھو رہی تھی جب پیچھے سے آواز آئی، آنی یار، آپ کو پتہ ہے نا مجھے وہ کتنا پسند ہے۔ اس نے اپنی باہیں پھیلائے گھوم کر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بیٹا جانتی ہوں، لیکن بیمار پڑ جاؤ گی اور یونی کا بھی ٹائم ہونے والا ہے۔ شاباش اندر آؤ، انہوں نے شفقت سے کہا۔ آنی پلیز تھوڑی دیر اور، اس نے جیسے التجا کی۔ ٹھیک ہے، پھر میں بھی یہیں بیٹھ جاتی ہوں، جب تم تھک جاؤ تو مل کر اندر چلیں گے، انہوں نے جیسے فیصلہ سنایا۔ کیا یار، آپ ہمیشہ مجھے ایسے ہی بلیک میل کرتی ہیں، اس نے روتی شکل بنا کر کہا۔ تو تم مان لیا کرو نا بات، میں نہیں کروں گی، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا اور اندر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ ناصور اسے بھی پیچھے جانا پڑا۔ جاؤ شاباش، چینج کرو، میں ناشتہ بناتی ہوں، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا اور کچن کی جانب بڑھ گئی۔ وہ بھی اپنے روم میں چلی گئی۔ تیار ہو کر وہ نیچے آئی تو ناشتہ تیار تھا۔ جلدی جلدی ناشتہ کیا، آنی سے ملا اور باہر کی جانب بڑھ گئی، جہاں وین اس کا ویٹ کر رہی تھی۔ یونی کا آخری سیمسٹر چل رہا تھا اور پیپرز نزدیک تھے، سب اس کی تیاریوں میں مگن تھے۔ طور بہت کم گو تھی، یہی وجہ تھی کہ اس کی کسی سے بھی دوستی نہیں تھی، وہ خود بھی سب سے دور رہتی، بس اپنے کام سے کام رکھتی۔ لیکچرز اٹینڈ کر کے اب وہ فارغ کیفے میں بیٹھی تھی۔ ٹائم کافی ہو چکا تھا، لیکن وین کا پتہ نہیں تھا۔ گھر پر آنی اکیلی تھی، اسے ان کی فکر بھی ستانے لگی۔ وہ باہر نکل گئی اور پیدل ہی چلنے لگی۔ موسم کافی خوشگوار تھا، وہ بھی راستے میں ہی تھی کہ اسے لگا کوئی اس کی پیروی کر رہا ہے۔ اس کے چلنے میں تیزی آئی، لیکن بے سود۔ ایک گاڑی اس کے سامنے آ کر رکی، اس میں 2 لڑکے بیٹھے تھے، نہ چاہتے ہوئے بھی اسے رکنا پڑا۔ گاڑی میں سے ایک لڑکا باہر نکلا، شکل سے ہی بدمعاش ٹائپ لگتا تھا، اس کے سامنے آ کھڑا ہوا، گویا طور نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ طور اس وقت سر پر حجاب لیے لمبی سی چادر سے ڈھکی ہوئی تھی۔ اس شخص نے اس کی کلائی تھامنی چاہی، فوراً طور سے پیچھے ہوئی۔ گاڑی میں بیٹھا وہ شخص سب کچھ دیکھ رہا تھا، نہ جانے کس احساس کے تحت وہ اپنے ساتھی کو کچھ کہا۔ پہلے لڑکے کی نسبت دوسرے لڑکے کے چہرے پر سنجیدگی تھی، جبکہ پہلے والا لڑکا گاڑی میں بیٹھا۔ طور نے ناگواری سے دوسرے لڑکی کی طرف دیکھا، دونوں کی نظریں ملیں، فوراً آگے کی جانب بڑھ گئی، لیکن وہ لڑکا ابھی بھی اس کی راہ تکتا رہا۔ ہوش کی دنیا میں واپس تب آیا جب پہلے لڑکے نے ہارن بجایا۔ وہ غصے سے گاڑی کی جانب بڑھا۔ یہ کیا بدتمیزی تھی، وہ تقریباً غصے سے دھاڑا۔ کیا ہوا؟ ریلیکس برو۔ کیا مطلب ریلیکس؟ تم نے کہا تھا کہ تم اس کو جانتے ہو، لیکن اس کی ناگواری سے واضح ہو رہا ہے کہ وہ تم کو جانتی تک نہیں ہے، اس نے غصے سے کہا۔ یار تو باہر سے آیا ہے، لگتا ہے تو نہیں ہے، ابھی بھی وہی پرانی سوچ ہے تیری، تو اب تک نہیں بدلا، اس نے ہنستے ہوئے کہا، جبکہ آہل کا دل کر رہا تھا ابھی اس وقت کے دانت نکال دے۔ آہل نے اپنا بچپن باہر گزارا تھا، پھر اپنے پیرنٹس کے ساتھ پاکستان شفٹ ہو گیا تھا، لیکن وہ اپنی حدود سے واقف تھا۔ اس نے کبھی بھی اس دائرے سے باہر نکلنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے فادر بہت بڑے بزنس مین تھے۔ ابھی آہل کا کالج کمپلیٹ ہوا تھا جب اس کے والدین کار حادثے میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تب سے اس کے چہرے پر سنجیدگی ہی رہتی تھی۔ اس نے چھوٹی سی عمر میں سارا بزنس سنبھالا ہوا تھا۔ تو باہر جانے کا مطلب یہ تو نہیں کہ انسان اپنے عقائد و قوانین ہی بھول جائے، آہل نے تلخیہ لہجے میں کہا۔ اچھا برو، سوری، چل اب عالیہ ویٹ کر رہی ہوگی، اس نے کمینگی سے کہا، جبکہ آہل افسوس سے اس کی جانب دیکھتا رہا۔ آہل کے کچھ عرصہ پہلے ہی آفان سے دوستی ہوئی تھی۔ آہل لڑکیوں سے دور بھاگتا تھا، جبکہ وہ بالکل مختلف تھا۔ آہل نے ایک کلب کے باہر گاڑی روکی۔ جاؤ یار، تم نہیں آؤ گے اندر؟ آفان نے سوال کیا۔ تم جانتے ہو کہ اس سب کو میں بالکل پسند نہیں کرتا۔ ہاں یار جانتا ہوں، تو بس ایک بار چل تو صحیح، بہت مزہ آئے گا، آفان نے زور دیا۔ سمجھ نہیں آتی ایک بار تمہیں؟ اب کے آہل دھاڑا۔ اوکے برو، جا رہا ہوں، ٹیک کیئر، آفان یہ کہہ کر گاڑی سے باہر نکل گیا، جبکہ آہل نے گاڑی آگے دوڑا لی۔ طور گھر آئی، اس کی حالت بہت غیر ہو تھی۔ کیا ہوا بیٹا، ٹھیک تو ہو؟ کیوں پسینے آ رہے ہیں تمہیں؟ آنی نے پریشانی سے سوال کیا۔ نہیں کچھ نہیں، دراصل
پیدل آئی ہوں تو اس لیے۔ اس نے پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ فوراً بات بدلی۔ بیٹا پکی بات ہے؟ آنی کو جیسے تسلی نہیں ہوئی۔ جی میری پیاری سی آنی، پکی بات ہے، اس نے اپنے آپ کو نارمل کرتے ہوئے ان کے گلے لگتے ہوئے کہا۔ چلو بیٹا آپ فریش ہو، میں کھانا لگاتی ہوں۔ نہیں مجھے بھوک نہیں ہے، سر میں درد ہے، میں آرام کروں گی۔ وہ ان کی گود میں سر رکھے لیٹ گئی۔ آنی اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ کیسا گزرا دن؟ اچھا تھا، اس نے مختصر سا جواب دیا۔ وہ آج ہونے والی رواداد آنی کو بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ چلو بیٹا تم تھوڑی دیر سو جاؤ، میں ذرا کام کر لوں۔ وہ پیار کرتی اسے باہیں چلی گئی، جبکہ طور سوچ میں پڑ گئی۔ کیسے وہ لڑکا آیا تھا؟ اس کی کلائی تھامنی چاہیے تھی، لیکن پھر دوسرے لڑکے کا آنا سب کچھ اس کے دماغ میں گردش کر رہا تھا۔ اسے ان دونوں لڑکوں سے وحشت ہو رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس کا قتل کر دے۔ انہی سوچوں میں جانے وہ کب نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی۔ ہیلو، کہاں ہو تم؟